میرے اللہ جب دکھنا چاہے تم ہم کو جھکا نہ پاؤ گے، ہے دل میں جب اس ذات کا ڈر کسی اور سے کیسے ڈراؤ گے، تم آپ ہو الجھے الجھن میں تم خاک ہمیں الجھاؤ گے، ہم واقف ارشد سچ کے ہیں تم کیسے۔ میرے اللہ جب دکھنا چاہے تم ہم کو جھکا نہ پاؤ گے،